بارگاہ سے معافی مانگ رہا ہے۔ کہیں وطن عزیز کی بقاؤ سلامتی کی دعائیں ہو رہی ہیں تو کہیں عالم اسلام کے اتحاد اور کفر پر غلبے کی تمنائیں دعاؤں کا روپ دھار رہی ہیں۔ ادھر دربار عالیہ کا نورانی منظر آنکھوں کو خیرہ کر رہا ہے تو ادھر سما حال میں سوز و گداز کی کیفیتوں کو دوبالا کرنے کے لیے اسٹیج پر آئے ہیں انعام اللہ، سعید اللہ خان قوال اور ان کے ہم نوا یہ خواجہ غلام فرید علیہ رحمہ کا کلام پیش کریں گے۔ تک کیو دادا